الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے پیارے بہنوں بھائیوں امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے آج جو میں آپ کو مطلوب کو یعنی آپ کی جس سے بھی پیار کرتے ہو یا کوئی عزیز ہے یا بہن بھائیوں میں سے ہے آپ جن سے پیار کرتے ہو ان کو حاضر کرنے کا جواز میں اب آپ کو بتاؤں گی آپ نے طریقہ یہ ہے کہ آپ نے ایک کورا چراغ لے لینا ہے کورا چراغ لے لینا ہے اور بے شک وہ کہیں پر بھی ہو جس انسان کو آپ نے بلانا ہو غائب کو بھی حاضر کر سکتا ہے مسافر کو بھی بلا سکتا ہے اور یہاں تک کہ روحانیت کو بھی ظاہر کر سکتا ہے بہت نایاب یہ عمل ہے ضرور کیجئے گا دیکھیں خواب وہ شخص کتنا بھی دور ہو وہ بقرار ہو جائے گا اور واپس پلٹ آئے گا ہرن کی کھال کے اوپر ہرن کی کھال پر لکھ کر یا سفید کاغذ کے اوپر اگر دیکھیں ہرن کی کھال بہت مہنگی بھی آتی ہے اور اکثر دفعہ ملتی بھی نہیں تو آپ ایسا کیجئے گا پہلے کوشش کریں پھر اس کو دیکھیں اللہ پاک دیکھ رہے ہوتے ہیں انسان کی محنت کو محبت کو تو پھر آپ نے سفید کاغذ پر لکھ کر اس کا فیتہ بنا کر جیسے اس کو لمبائی کے روپ میں اس کو فولڈ کر لیجئے گا یا کسی بھی طرح اس کو فولڈ کر اس کا فیتہ بنا کر اس کے اوپر روئی لپیٹ کر چراغ میں روشن کر دیجئے گا روئی لپیٹ کر چراغ میں روشن کرنا ہے اور پھر چراغ میں روشن کرنے کے بعد آپ نے چراغ کے بالکل سامنے بیٹھ جانا ہے اور حروف دعا کو صرف اور صرف 40 مرتبہ پڑھنا ہے حروف دعا یہ 3 دن آپ کریں گے تو جس کے لیے بھی آپ یہ عمل کرو گے کہ جس کو بھی آپ نے بلانا ہوگا اتنا بے چین ہو جائے گا جب تک آپ کے پاس پہنچ نہیں جائے گا اس کو سکون نہیں آئے گا بہت پیارا عمل ہے ضرور کیجئے گا اس عمل کی اجازت صرف ان کو ہے جنہوں نے ہمارا چینل سبسکرائب کیا ہے اور اگر آپ ہمارا چینل سبسکرائب کرتے ہو اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے جادو جنات اسیب کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے رشتوں کی پریشانی رزق کی بندش کاروباری پریشانی کاروباری بندش باہر جانے کا مسئلہ باہر جانے کی بندش یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا پریشانی ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے بچوں کی شادی کا پیار کا محبت کا کسی بھی قسم کا اپنے پیاروں کو پانے کا کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے اپنی اس بہن کو یاد کریں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی اور احادیث کو پھیلائیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں لوگوں تک جتنی بھی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے جو میں پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں عمل بتاتی ہوں وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہیں کہ جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر جزاک اللہ خیرہ